वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर की सूरत-ए-हाल का सख्त नोटिस लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की शहरियों से पुरअमन रहने की अपील की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ये पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आईनी और जमहूरी हक है, ताहम मुज़ाहिरीन अमन आमा को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करें। वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाहिरों के दौरान होने वाले नाखुशगवार वाक़यात पर शफाफ तहकीकात करवाने का हुक्म दे दिया। हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकराती कमेटी की तौसी का फैसला कर लिया है। कमेटी में सेनेटर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़रा सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, साबिक सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर मसूद खान और कमर ज़मान कायरा को शामिल किया गया है। कमेटी अपनी सिफारिशात और मुजवज़ा हल बिला ताख़ीर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भिजवाएगी ताकि मसाइल के फौरी तदारुक के लिए इक़दाम किए जा सकें। वज़ीर-ए-आज़म ने वतन वापसी पर मुज़ाकरात के अमल की निगरानी का ऐलान कर दिया है। अपडेट करते चलें आपको, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर की सूरत-ए-हाल का सख्त नोटिस लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म की शहरियों से पुरअमन रहने की अपील की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आईनी और जमहूरी हक है, ताहम मुज़ाहिरीन अमन आमा को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करें। वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाहिरों के दौरान होने वाले नाखुशगवार वाक़यात पर शफाफ तहकीकात का हुक्म दिया है। हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकराती कमेटी की तौसी का फैसला किया है। कमेटी में सेनेटर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़रा सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, साबिक सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर मसूद खान और कमर ज़मान कायरा को शामिल किया गया है। कमेटी अपनी सिफारिशात और मुजवज़ा हल बिला ताख़ीर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भिजवाएगी ताकि मसाइल के फौरी तदारुक के लिए इक़दाम किए जा सकें। इसी पर तफसीलात हासिल कर लेंगे। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताइएगा, कमेटी भी तश्कील दे दी गई है? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो है वो मुज़ाहिरों के दौरान होने वाली नाखुशगवार वाक़यात पर गहरी तशवीश का इज़हार करते हुए इसकी शफाफ तहकीकात का हुक्म भी किया है और एहतजाजी मुज़ाहिरों से मुतासरा ख़ानदानों तक फौरी इमदाद पहुँचाने की उन्हें हदायत भी की है। उन्होंने हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकराती कमेटी की तौसीक़ का भी फैसला किया है, जिसमें सेनेटर राना सनाउल्लाह, सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, साबिक सदर आज़ाद कश्मीर मसूद खान, कमर ज़मान कायरा को भी इसमें जो है पार्टी को भी शामिल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने हदायत की है कि मुज़ाकराती कमेटी फ़ौरन मुज़फ़्फ़राबाद जाए और मसाइल का फौरी और देर पा हल निकाले। वज़ीर-ए-आज़म ने एक्शन कमेटी के अरकान और क़यादत से अपील की है कि हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी से वो भी ताउन करें। कमेटी अपनी सिफारिशात और मुजवज़ा हल बिला ताख़ीर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भिजवाएगी ताकि मसाइल के फौरी तदारुक के लिए इक़दाम किए जा सकें और साथ ही साथ वज़ीर-ए-आज़म ने वतन वापसी पर मुज़ाकरात के अमल की निगरानी का ऐलान जो है वो भी कर दिया है। तो ये एक अहम डेवलपमेंट जो है आज़ाद कश्मीर के जो हालिया जो सूरत-ए-हाल है उस पर जो है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नोटिस लिया है और ये हदायत जो है वो जारी की है। अच्छा, वैसे ये भी बताएगा, जो कमेटी बनाई गई है उसको कोई डेडलाइन दी गई है कि कब तक वो जितनी भी जो है सिफारिशात है वो पेश कर सकती है और जितनी भी रिपोर्ट मुरतब करेगी एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर वो वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी? देखिए, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो है ये रात गए जो है ये नोटिस लेते हुए कमेटी तश्कील दी है और आज ही जो ये नई कमेटी के जो अरकान जिसमें शामिल हैं, जिसमें पहले ही जो है तारिक फजल चौधरी साहब और राना सनाउल्लाह और दीगर जो है इसमें बेसिकली वो शामिल थे, तो इनको जो है आज ही उनको हदायत की है कि वो इस्लामाबाद से मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचें और इस हवाले से जो है मुज़ाकरात का आगाज़ करें और जो जॉइंट एक्शन कमेटी मेंबरान हैं उनसे वो मुलाकात करेंगे। आवाम से उन्होंने अपील की है कि पुरअमन कश्मीर के अवाम से, आज़ाद कश्मीर के अवाम से, तो इसको हंगामी बुनियादों पर जो है इस मसले को कूल डाउन करने के लिए, इसको सॉर्ट आउट करने के लिए जो है उन्होंने बोला है और आज की कमेटी जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद जो है वो रवाना हो रही है। ठीक है, शुक्रिया वैस अपडेट करने के लिए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर के सूरत-ए-हाल का सख्त नोटिस लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की शहरियों से पुरअमन रहने की अपील की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आईनी और जमहूरी हक है, ताहम मुज़ाहिरीन अमन आमा को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करें। वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाहिरों के दौरान होने वाले नाखुशगवार वाक़यात पर शफाफ तहकीकात का हुक्म दिया है। हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकराती कमेटी की तौसी का फैसला कर लिया। कमेटी में सेनेटर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़रा सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, साबिक सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर
مسعود خان اور قمر زمان کائرہ کو شامل کیا گیا ہے۔ کمیٹی اپنی سفارشات اور مجوزہ حل بلا تاخیر وزیر اعظم آفس کو بھجوائے گی تاکہ مسائل کے فوری تدارک کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ وزیر اعظم نے وطن واپسی پر مذاکرات کے عمل کی نگرانی کا اعلان کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو، وزیر اعظم شہباز شریف کا آزاد کشمیر کی صورتحال کا سخت نوٹس لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی شہریوں سے پرامن رہنے کی اپیل کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پرامن احتجاج ہر شہری کا آئینی اور جمہوری حق ہے، تاہم مظاہرین امن عامہ کو نقصان پہنچانے سے گریز کریں۔ وزیر اعظم نے مظاہروں کے دوران ہونے والے ناخوشگوار واقعات پر شفاف تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ حکومتی سطح پر مسئلے کے پرامن حل کے لیے وزیر اعظم نے مذاکراتی کمیٹی کی توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ کمیٹی میں سینیٹر رانا ثناء اللہ، وفاقی وزراء سردار یوسف احسن اقبال، سابق صدر آزاد جموں کشمیر مسعود خان اور قمر زمان کائرہ کو شامل کیا گیا ہے۔ کمیٹی اپنی سفارشات اور مجوزہ حل بلا تاخیر وزیر اعظم آفس کو بھجوائے گی تاکہ مسائل کے فوری تدارک کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ وزیر اعظم نے وطن واپسی پر مذاکرات کے عمل کی نگرانی کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو اس اہم خبر سے، وزیر اعظم شہباز شریف نے آزاد جموں کشمیر کی صورتحال کا سخت نوٹس لے لیا ہے اور کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے۔ کمیٹی میں سینیٹر رانا ثناء اللہ، وفاقی وزراء سردار یوسف احسن اقبال، سابق صدر آزاد جموں کشمیر مسعود خان اور قمر زمان کائرہ کو شامل کیا گیا ہے۔ کمیٹی اپنی سفارشات اور مجوزہ حل بلا تاخیر وزیر اعظم آفس کو بھجوائے گی تاکہ مسائل کے فوری تدارک کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ وزیر اعظم نے وطن واپسی پر مذاکرات کے عمل کی نگرانی کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا آزاد کشمیر کی صورتحال کا سخت نوٹس بھی لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی شہریوں سے پرامن رہنے کی اپیل کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پرامن احتجاج ہر شہری کا آئینی اور جمہوری حق ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار نوید چودھری۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے۔ ابھی جو آزاد کشمیر میں جو ایک کرنٹ سچویشن چل رہی ہے، اس پر احتجاجی مظاہرے بھی کیے جا رہے ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے اس پر سخت نوٹس بھی لیا گیا ہے، کیا کہیں گے اس پر؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں، مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے یا ان کو منوانے کے لیے جمہوری انداز کے اندر احتجاج کیا جا سکتا ہے اور اس کی آئین بھی اجازت دیتا ہے، قانون بھی اجازت دیتا ہے، لیکن جو کچھ آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے اسے کسی طور پر جمہوری عمل نہیں کہا جا سکتا، قانونی عمل نہیں کہا جا سکتا، آئینی عمل نہیں کہا جا سکتا۔ یہ باقاعدہ ایک جسے کہنا چاہیے نرم ترین الفاظ میں یہ سبوتاژ کی کارروائی ہے۔ جس طریقے سے یہ پروٹیسٹ ہوا، جس طریقے سے پولیس پر اور پیراملٹری ٹروپس پر حملے کیے گئے اور پورے آزاد کشمیر کو پیرالائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ اس میں شرط سند گھسائے ہیں اور ان کی جو لیڈر ہے، جو مطالبات منوانا چاہ رہے ہیں ایکشن کمیٹی والے، وہ ان کے ہاتھوں یرغمال بن چکی ہے۔ یہ صورتحال اب ظاہر ہے رضالت مذاکرات کے ذریعے ہوگی، لیکن اس میں سب سے جو بنیادی بات ہے اس وقت وہ ہے ریاست کی رٹ کو بحال کرنا۔ پرائم منسٹر نے اس کا نوٹس لے لیا، بڑی اچھی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ انفارمیشن تو بہت پہلے سے تھی کہ یہاں کون سے لوگ ایسے ہیں جو بیرونی جو ممالک ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، ان کا پلان کیا ہے، کس طریقے سے وہ خرابی پیدا کریں گے۔ یہ نئی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کوشش کر چکے ہیں۔ پھر ان کے ساتھ جو شرط سند عناصر ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے، وہ بھی مل جاتے ہیں۔ ایک پارٹی تو چاہتی ہے کہ پاکستان کے اندر مسلح احتجاج رہے، وہ لوگ بھی شامل ہیں۔ تو انہوں نے جس طریقے کے ساتھ پروٹیسٹ شروع کیا اور اس کے بعد ہنگامہ رہے، گھیراؤ جلاؤ اور حملے، وہ کسی طور بھی احتجاج کی علامت نہیں ہے۔ وہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے طے کر رکھا ہے کہ ہم نے ریاست کو زیر کرنا ہے، تو یہ ناممکن ہوتا ہے۔ ریاست کو کوئی زیر نہیں کر سکتا۔ آپ ایک دن، 2 دن، 3 دن ہنگامے کر لیں گے، نتیجتاً یہی ہے کہ وہاں قانون کی جو بالادستی ہے وہ قائم ہوگی۔ پرائم منسٹر نے نوٹس کا لے لیا ہے۔ اس سے پہلے جو مذاکرات ہوئے اس میں وفاقی وزیر امیر مقام بھی گئے، انوار الحق چودھری صاحب جو ان کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی ساتھ بیٹھے، طارق فضل چودھری جو ہمارے وزیر مملکت وہ بھی ساتھ بیٹھے، تو بات چیت ساری ہوتی رہی ہے۔ اور جب چیزیں طے پا گئی تھیں کہ جو چیزیں انتظامی طور پر ٹریس کی جا سکتی ہیں اس کو انہوں نے کام کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے جب آپ ایک پروٹیسٹ کی طرف جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی جو چیزیں ہو سکتی ہیں وہ ہم کر دیتے ہیں۔ نمبر 2، جو چیزیں کانسٹیٹیوشن میں ترمیم کر کے ہو سکتی ہیں اس کے حوالے سے غور ہوگا۔ ظاہر ہے اس کا ایک پروسیجر ہے نا جی، اگر وہ بات سنی جا رہی ہے اس پر اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو اڈاپٹ کریں گے تو اس پر صبر کرنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ جو ہنگامے ہو رہے ہیں اس کی تو نیچر کچھ اور ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کے پاس ساری رپورٹ اس کی ہوں گی، نوٹس تو انہوں نے لے لیا، لیکن بنیادی سوال یہی ہے کہ ایڈیٹر آف دی اسٹیٹ کو اس طریقے سے دوسری تیسری مرتبہ چیلنج کرنے کی ہمت کی مناسب ہوئی،
اور انہیں کہاں سے امداد مل رہی ہے، اس پر زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ برائی کی جڑ تک نہیں پہنچیں گے مسئلہ حل نہیں ہوگا.